اللہ پاک کا شکریہ ادا کریں گے بڑی شاندار سنچری اسی کے ساتھ نیو کشمیر کا سکور پہنچا 199 پار جتنی بھی تعریف کی جائے گا سمجھانے کی کام ان کو الفت کاظمی صاحب بڑی شاندار بیٹے کا مظاہرہ ایک کسکن انہیں دیکھنے کو دی دی اور جب انہوں نے سنچری دی تو راجہ دلانے جیسے بولر کو ان کی ویریشن کو چھکا رسی تھی اللہ پاک کا شکریہ ادا کریں گے بڑی شاندار سنچری اسی کے ساتھ نیو کشمیر کا سکور پہنچا 199 پار جتنی بھی تعریف کی جائے گا سمجھانے کی کام ان کو الفت کاظمی صاحب بڑی شاندار بیٹے کا مظاہرہ ایک کسکن انہیں دیکھنے کو دی اور جب انہوں نے سنچری دی تو راجہ دلانے جیسے بولر کو ان کی ویریشن کو چھکا رسی تھی اللہ پاک کا شکریہ ادا کریں گے بڑی شاندار سنچری اسی کے ساتھ نیو کشمیر کا سکور پہنچا 199 پار جتنی بھی تعریف کی جائے گا سمجھانے کی کام ان کو الفت کاظمی صاحب بڑی شاندار بیٹے کا مظاہرہ ایک کسکن انہیں دیکھنے کو دی اور جب انہوں نے سنچری دی تو راجہ دلانے جیسے بولر کو ان کی ویریشن کو چھکا رسی تھی اللہ پاک کا شکریہ ادا کریں گے بڑی شاندار سنچری اسی کے ساتھ نیو کشمیر کا سکور پہنچا 199 پار جتنی بھی تعریف کی جائے گا سمجھانے کی کام ان کو الفت کاظمی صاحب بڑی شاندار بیٹے کا مظاہرہ ایک کسکن انہیں دیکھنے کو دی اور جب انہوں نے سنچری دی تو راجہ دلانے جیسے بولر کو ان کی ویریشن کو چھکا رسی تھی اللہ پاک کا شکریہ ادا کریں گے بڑی شاندار سنچری اسی کے ساتھ نیو کشمیر کا سکور پہنچا 199 پار جتنی بھی تعریف کی جائے گا سمجھانے کی کام ان کو الفت کاظمی صاحب بڑی شاندار بیٹے کا مظاہرہ ایک کسکن انہیں دیکھنے کو دی اور جب انہوں نے سنچری دی تو راجہ دلانے جیسے بولر کو ان کی ویریشن کو چھکا رسی تھی